بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی, کیسے ہیں آپ لوگ؟ مری فیشن کے چینل پر ویلکم. آج کی اس ویڈیو میں میں لے کر آئی ہوں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت سے فلورل پرنٹڈ کے بیبی گرل فراک ڈیزائننگ آئیڈیاز کلیکشن. اگر آپ لوگ سمر سیزن میں جو ہے وہ ڈیزائننگ کرنا چاہتے ہیں, سمر سیزن میں بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن رہتی ہے, تو اس کے لیے فلورل پرنٹ بہت خوبصورت لگتا ہے. یہ لینن فیبرک پہ بنتے ہیں اور جو شیفون فیبرک ہوتا ہے اس پر اس فیبرک کی ڈیزائننگ ہوتی ہے, اور اس کی خوبصورتی بہت ہی امیزنگ آتی ہے, بہت ہی زبردست آتی ہے. ٹھیک ہے, سو میری پیاری یوٹیوب فیملی, آپ لوگ اس کے ساتھ جینس وغیرہ بھی پہنا سکتے ہو, بلیک کلر کے ٹراؤزر بھی یوز کر سکتے ہو, ٹائٹس بھی استعمال کر سکتے ہو. اچھا جی, یہاں پہ اس فراک سے یہی فائدہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ بہت سارے لے کے اس کے ساتھ ایک دو پینٹس کے ساتھ کافی یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ کمفرٹیبل بھی رہتی ہے, بہت زیادہ سافٹ کلیکشن رہتی ہے بچوں کے لیے. تو آپ لوگوں نے جو ہے نا مزید ویڈیوز کے لیے بھی چینل پر ضرور وزٹ کرنا ہے, اپنا فیڈ بیک بھی ضرور شیئر کرنا ہے, اور ہمیں ضرور بتانا ہے آپ کو ویڈیو کیسی لگی. انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے اور بھی اچھی اچھی ویڈیوز لاتے رہیں گے, آپ لوگوں نے اپنا فیڈ بیک بھی ضرور شیئر کرنا ہے. اب میں آپ لوگوں کو کچھ ڈیزائننگ آئیڈیاز بتاتی ہوں کہ جو فلورل پرنٹ ہوتا ہے اس میں آپ لوگ ملٹیپل پرنٹڈ فیبرک کو کمبائن نہیں کریں گے, کیونکہ اس کا جو لک ہے وہ آپ کمبائنڈ فیبرک سے میز کے ڈفرینٹ طرح کے کنٹراسٹ کا لک دے سکتے ہیں, لیکن کنٹراسٹ کا لک اسی کلر کا ہونا چاہیے. لیکن زیادہ کوشش کریں کہ اگر آپ فلورل کا لک دینا چاہتے ہیں تو آپ لوگ پرنٹڈ ڈیزائنز کا لک دیں. ٹھیک ہے, تو میری پیاری یوٹیوب فیملی, یہ چینل آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیسٹ ہے, بہت ہی زبردست ہے. اس چینل پر آپ لوگوں کے لیے بہت اچھی اچھی ویڈیوز لاتے رہیں گے. ہماری فیشن کا چینل جو ہے یہ ہمیشہ جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز لاتا رہے گا. ٹھیک ہے, تو آپ لوگوں نے فیڈ بیک بھی ضرور شیئر کرنا ہے کہ آپ لوگوں کو ویڈیو کیسی لگی ہے, اور اگر آپ لوگ کوئی نیو ٹاپک پر ویڈیوز دیکھنا چاہ رہے ہیں, آپ لوگ کو کچھ چیزیں نہیں سمجھ میں آ رہی, تب بھی آپ ہم لوگ کو اس کے ساتھ جو ہے وہ کانٹیکٹ کر سکتے ہو. انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے اور بھی اچھی اچھی ویڈیوز لاتے رہیں گے. سو ویڈیو کو آپ لوگوں نے اینڈ تک پورا دیکھنا ہے, اپنا فیڈ بیک بھی ضرور شیئر کرنا ہے. یہاں پر ایک اور چیز میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ جو بھی ڈریسز وغیرہ آپ لوگ اگر آپس میں جوائن کرنا چاہتے ہیں تو اسی سیم فیبرک سے آپ لوگ کمبائن ضرور کر سکتے ہیں, لیکن آپ لوگ الگ سے کوئی ڈفرینٹ طرح کے ڈیزائنس کو نہیں کریے گا تو اس کا پرنٹ بالکل بیکار ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ تھی ہماری آج کی کلیکشن. تو ویڈیو کو اینڈ تک پورا دیکھیے گا تاکہ سارے ڈیزائن آپ لوگ تک مل جائیں. سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل پر بھی ضرور وزٹ کرے گا. تھینک یو.